बहुत अहम टॉपिक है कि हमारी सोसाइटी में जो ये पोलराइजेशन है, लेकिन मैं उस टॉपिक को दूसरे अंदाज में देखना चाह रहा हूं कि एक तो माशरे में जो फिरका वारियत फैल रही है, इसमें अवाम का ही रोल है। मैं उसमें उलमा का रोल, इस पे जरा मेरा सारा फोकस है। मेरा सवाल ये है कि जब बैरूनी ताकतें फिरका वारियत फैला रही होती हैं, बैरूनी से मुराद ये है कि जो अवाम से बालातर है, इसमें उलमा का क्या किरदार होना चाहिए? क्योंकि मैं अभी स्पेसिफिकली बात करना चाह रहा हूं पाराचनार की। वहां बहुत ज्यादा हालात खराब हैं और मेरी चौंके वहां भी कोई स्टेक नहीं है। मेरा कोई वहां पे जानना वाला नहीं है, लेकिन मैं वैसे ही कंसर्न्ड हूं। तो वहां के हालात को जब हम देखें तो वहां पे जरूरी तौर पर फिरका वारियत अवाम के अंदर से नहीं है, और जो वहां पर बहुत से बैरूनी मामलात हैं, उसमें उलमा का क्या रोल होना चाहिए? क्योंकि 5-6 लाख लोग वहां पर फंसे हुए हैं 6 महीने से। तो उसमें आप क्या समझते हैं, उलमा का क्या किरदार हो सकता है उस पहलू में? ठीक कहा है आपने कि फ़िरका वारियत में जिन तबक़ात का हिस्सा है उसमें सबसे ज़्यादा उलमा का हिस्सा है। उलमा से मुराद भी यानी हर वो शख्स जो एक मजहबी ज़िम्मेदारी ले लेता है। अब ज़रूरी नहीं कि वो वाक़यान आलिम हो, पढ़ा लिखा हो, कहीं से फ़ारिग तहसील हो, मुस्तनद डिग्री ली हुई हो, या मुमकिन है उसने ली हुई हो। उस सूरत में भी चूँकि मदरसों में फ़िरका ही पढ़ाया जाता है, मदरसों में दीन कम पढ़ाया जाता है, फ़िरका ज़्यादा पढ़ाया जाता है। और फ़िरके में दो चीज़ें ही होती हैं, एक हम हक हैं, बाकी सारे बातिल हैं। हमें रहना चाहिए, बाकी सब को ख़त्म हो जाना चाहिए। तो ये बुनियादी जब जहन के अंदर बात डाल दी जाती है तो फ़िरके की बुनियाद बीज तो वहीं पे काश्त हो जाता है। और ये बीज लेके अगर वो पढ़ लिख भी जाए तो आके यही तरवीज करता है कि मुसलमानों की ही नफ़ी करता है, मुसलमानों की तकफ़ीर करता है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ फ़तवे देता है। तो एक बड़ा किरदार फ़िरका वारियत में उलमा का है। लेकिन आपका सवाल यह है कि उलमा का क्या होना चाहिए किरदार। यूँ नहीं कि सारे उलमा पाकिस्तान के शिया सुन्नी सारे फ़िरका वारियत में मुलव्वस हैं, ऐसे नहीं है, ये गलत होगा, नाइंसाफ़ी है। बहुत सारे उलमा हैं जो वाक़ईन दिल से फ़िरका वारियत के ख़िलाफ़ हैं, वो इत्तेहाद व वहदत और उम्मत के नज़रिए के कायल हैं और कोशिश भी करते हैं। और उसके लिए जो उनके ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा होता है, जो सरजनिश होती है, शिद्दत पसंदी, उसके भी उन पर आसार पड़ते हैं। लेकिन उलमा का किरदार क्या होना चाहिए? जो किरदार उलमा का होना चाहिए वो ये है कि जैसा मैंने कहा कि फ़िरका वारियत एक बीमार मुआशरे की बीमारी है या बीमारी का एक नतीजा है। उलमा को तबीब के तौर पर, डॉक्टर के तौर पर, मुआलिज के तौर पर इस बीमार के पास आना चाहिए। यानी उलमा का किरदार तबीब वाला होना चाहिए, पुलिस वाला नहीं। उलमा दारोगा ना बने, जेलर ना बने, और उलमा या काजी भी ना बने फ़िरका वारियत ख़त्म करने के लिए। चूँकि जब काजी जज बनेंगे तो आपको एक को मुजरिम, एक को हक, एक को ना हक कहना पड़ेगा। और जब आप ये कहेंगे तो फ़िरका वारियत को और ज़्यादा हवा मिलेगी इससे। जब आप पुलिस बनेंगे, एक को रोकेंगे, एक को छोड़ेंगे, तो भी फ़िरका वारियत को हवा मिलेगी। जब आप जेलर बनेंगे कि एक के ऊपर पाबंदियाँ लगा दो, दूसरे को छोड़ दो, तो भी आप फ़िरका वारियत को हवा दे रहे हैं। आपका इलाज होना चाहिए तबीब का। मैं उसकी ये मिसाल दूंगा कि जब अल्लाह आप सबको महफूज रखे, लेकिन जो मोटरसाइकिल चलाते हैं आप में से, मेरा मशवरा है कि कर्ज़ ले लो और गाड़ी ले लो 4 व्हीलों वाली। मोटरसाइकिल ख़तरनाक सवारी है और ख़ुसूसन जो व्हीलिंग करते हैं उनके लिए तो बहुत ही ख़तरनाक है। अल्लाह बचाए आप सबको, इंशाल्लाह सब मोटरसाइकिल सवारों को अल्लाह उन सबको गाड़ी दे, बड़ी गाड़ी, अच्छी गाड़ी, उनकी जान की हिफाजत के लिए। मोटरसाइकिल चलाता है, एक्सीडेंट हो जाता है, फिर उसके बाद बेहोश हालत में सर टूटा हुआ, बाजू टूटा हुआ, इससे हॉस्पिटल ले जाते हैं। तो चूंकि एक्सीडेंट है तो हॉस्पिटल का केस भी बनता है कि ये किसने मारा इसको, और वहाँ डॉक्टर भी होता है। डॉक्टर ये नहीं पूछता कि इसको किसने मारा है, कहाँ पे ये अकेला था, इसके साथ था कोई, मारा किसने है, वो मार के भाग गया है, नहीं भागा, गलती इसकी थी, गलती उसकी थी। ये डॉक्टर नहीं है अगर इन चक्रों में पड़ जाए।
ڈاکٹر وہ ہے کہ وہ مت پوچھے یہ کون ہے، اس کا نام کیا ہے، اس کو کس نے مارا ہے، غلطی اس کی تھی کسی اور کی تھی. اس کے سامنے ایک موت و حیات کی کشمکش میں ایک مریض ہے اور اس کو سب سے پہلے اس کو بچانا چاہیے، اس کی جان بچانی چاہیے. دوسرا جو کام کرے فضول ہے. ڈاکٹر کو یہ نہیں اجازت الاؤ نہیں ہے کہ وہ پولیس بن جائے وہاں پر، وہ جج بن جائے وہاں پر، وہ کہے میں اس کا علاج تو بعد میں کروں گا، پہلے ٹکر مارنے والوں کو میرے سامنے لو، میں اس کا سر قلم کروں. آپ کے سامنے یہ جو زخمی ہے اس کو بچاؤ آپ. تو جب ہمارے سامنے فرقہ واریت کا بحران آتا ہے، پارا چنار کا مسئلہ کرم کا آتا ہے، تو یہی حالت ہے. ایک ایکسیڈنٹل ایریا ہے ہمارے پاس، ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اب علماء کے پاس آیا تو علماء بیٹھ جاتے ہیں، یہ غلطی کس نے کی، کس نے نہیں کی، کس نے چھیڑا، کس نے نہیں چھیڑا. یہ پولیس کا، یہ جج کا اور عدالت کا اور حکومت کا کام ہے. علماء کا کام ہے سب سے پہلے اس ناہنجاری کو ختم کرو، یہ زخمی ٹھیک کرو، یہ جو فضا بنی ہے اس فضا کو ختم کرو اس کو، تاکہ یہ ایک دوسرے کو برداشت کریں، ایک دوسرے کے اختلاف کو برداشت کریں، ایک دوسرے کے وجود کو برداشت کریں. یہ جو ذہنوں میں بغض بھر گیا ہے کہ ہم درست فرقہ ہیں، باقی سارے غلط فرقہ ہیں، اور غلط فرقے کو روئے زمین سے مٹانا یہ ہمارا شرعی فریضہ بن گیا ہے. عالم کو چاہیے کہ یہ ٹھیک کرے، یہ بیماری، یہ پھوڑا، یہ کینسر جو اس کے ٹیومر بنا ہوا ہے اس شخص کے ذہن میں، یہ ٹھیک کرے. اور عوام میں یہ ٹیومر نہیں ہے، یہ آپ ذہن میں رکھ لیں، نہ شیعہ میں نہ سنی میں، یہ ہے انہی مولویوں کے ذہن میں، مفتیوں کے ذہن میں ہے. ان کے ذہن میں ہے کہ باقی فرقے باطل ہیں. عوام کے نزدیک سارے فرقے ٹھیک ہیں. چونکہ عوام کو دیکھیں یہ ایک دوسرے کے یہاں شادیاں کرتے ہیں، شیعہ نے سنی کے یہاں شادی کی ہوئی ہے، سنی نے شیعہ کے یہاں شادی کی ہوئی ہے، دوستیاں ہیں، کاروبار مشترکہ ہے، سفر مشترکہ ہے. پاکستان بھر میں اگر دیکھیں ایک گھر شیعہ کا ہے، 10 گھر سنی کے ہیں ساتھ، اور یہ ہر چیز میں آپس میں شریک ہیں. لیکن یہی جب مسجد میں امام بارگاہ میں جاتے ہیں ان کی آنکھوں میں خون آ جاتا ہے، چونکہ ادھر ذاکر بیٹھا ہوا ہے، اس کے ذہن میں ٹیومر ہے، یہ اس کی کھوپڑی میں وہ کیا ہے، فرقہ ساز اور فرقہ باز ہے. اس کے نزدیک دوسرے فرقے پر حملہ کرنا ہے، دوسرے فرقے کو غلط ثابت کرنا ہے. اب یہاں پر جو علماء، مؤثر علماء ہیں جن کا زور چلتا ہے، ابھی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ ہر فرقے کے اندر معتدل علماء ہیں، متشدد علماء اور متشدد عوام بھی ہیں. بے شک وہ اقلیت میں ہوتے ہیں متشدد لوگ. مثلا تشیع کے اندر جو متشدد لوگ ہیں کم ہیں، لیکن ان کا روب زیادہ ہے، ان کا زور زیادہ ہے. یہ سوشل میڈیا پہ ہیں، یہ ان کے پاس انجمنیں ہیں، ان کے پاس تنظیمیں ہیں، ان کے پاس باقی بہت ساری چیزیں ہیں. تو وہاں سے بیٹھ کر یہ دھمکیاں دیتے ہیں، یہ روب ڈالتے ہیں، یہ اور ڈرونی چیزیں پیش کرتے ہیں. تو جو معتدل لوگ ہیں پیچھے ہٹ جاتے ہیں، پھر وہ اس فرقہ واریت کی مخالفت نہیں کرتے، چپ ہو جاتے ہیں، پیچھے ہو جاتے ہیں. اسی طرح دیوبند کے علماء ہیں، بہت اکابر بڑے جید علماء جو وحدت و اتحاد و امت کے قائل ہیں، لیکن متشدد دیوبندیوں کے سامنے عاجز ہیں، بے بس ہیں، خاموش ہو کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. یہی حال بریلوی میں، یہی حال دوسروں میں ہے کہ متشدد طبقے کے سامنے بے بس ہو چکے ہیں. قیادت، بڑے علماء، ان بڑے علماء کو یہ رویہ چھوڑنا چاہیے. میری جب بات ہوتی ہے میں انہیں تذکر دیتا ہوں اس چیز کا، اور قبول کرتے ہیں، یوں نہیں کہتے کہ یہ آپ غلط کہہ رہے ہو، یہ ٹھیک ہے یہ بات کہ ہم اپنے ہی مسلک کے متشدد طبقے کے سامنے پھنسے ہوئے عاجز ہیں. یہ ہمارے چندے بند کروا دیتے ہیں، یہ ہماری مجلسیں کینسل کروا دیتے ہیں، یہ ہمارے پیش نمازی سے نکلوا دیتے ہیں، یہ مسجدوں پہ تالے لگوا دیتے ہیں، اور یہ کرتے ہیں یہ روز کام. آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ آپ کے ارد گرد ہوا ہوگا یہ کام، بتایا جا سکتا ہے آپ کو، نمونے میں بتا سکتا ہوں کہ یہ ہوا ہے یہ کام. اس لیے جو معتدل علماء ہیں فرقہ واریت کو کنٹرول کر سکتے، جرت نہیں کرتے سامنے آنے کی، متشدد طبقے سے ڈرتے ہیں. بہت کم ہیں جرت مند لوگ جو ان کی پرواہ نہیں کرتے اور جو وحدت کا پیغام ہے اسے عام کرتے ہیں. یہ عموماً علماء نہیں کرتے. بس علماء طبیب ہیں، انہیں اس بیماری کا علاج کرنا ضروری ہے ان کے لیے، اور ان کے پاس علاج ہے بھی، اور وہ علاج یہ ہے کہ یہ تشدد، یہ نفرت، ان کے ٹیومر ہے یہ نکالیں ان کے ذہنوں سے. طبیب کے طور پر جج بن کے، قاضی بن کے، پولیس بن کے آپ علماء کوئی بھی کام نہیں کر سکتے. آپ طبیب بن کے ساری امت کا علاج کر سکتے.